إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وفي رواية وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اس اللہ کے نام سے ابتدا جس کے ناموں کی کوئی انتہا ہی نہیں ولو ان ما فی الارض من شجرة اقلام والبحر يمده من بعده سبعة ابحر ما نفدت کلمات اللہ اس ذات اقدس پر کروڑوں درود و سلام ہو جو تمام جہانوں کے لیے رحمت للعالمین بن کے آئے تھے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید وبارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید برادران اسلام واجب الاحترام بزرگو دوستو عزیز ساتھیو لائق احترام ماؤں اور بہنوں رمضان المبارک کا مہینہ ایک ٹریننگ کا مہینہ ہے ایک پریکٹس کا مہینہ ہے جس کے بعد آنے والے شوال سے لے کر شعبان تک آپ کے لیے ایک ایمانی طاقت فراہم کر دی جاتی ہے جو ٹریننگ تم نے لیا تھا اس ٹریننگ کے مطابق عمل کرنا اور اس کے مطابق جد و جہد کرنا ضروری قرار دیا گیا ہے لیکن ہمارا حال اس کا بالکل برعکس الٹا ہے رمضان المبارک میں جو کچھ بھی ہمارے اندر تبدیلیاں تھوڑی بہت آتی ہیں یہ نہیں کہ مکمل تبدیل ہی ہو گئے خرابیاں تو رہتی ہیں لیکن جو چند وہ چیزیں جس کا اہتمام ہم کرتے ہیں نمازوں کی پابندی اور اسی طرح کیا ہے تلاوت کی پابندی اور اسی طرح کیا ہے عبادتوں میں رغبت ایڈیشنل تہجد یا آ کر قیام اللیل کا کچھ قیام اور اسی طرح دوسرے فحاشی عریانی کے ویب سائٹ میں یا آ کر نظر بازی میں ان تمام میں محتاط رہنا لیکن شوال جیسے ہی شروع ہوتا ہے جیسا کہ اب تو کیا ہے آدھا مہینہ بھی گزر چکا ہے تو ہمارے اندر برائیوں کی ایک ابتدا شروع ہوتی ہے جن جن کو ہم نے چھوڑا ہے ان سب کو آپ نے کیا کیا پھر اس کے بعد اپنی زندگی میں لے آئے تو میں تو سیدھے سیدھی بات کہتا ہوں یہ دراصل ایکٹنگ ہے اور شریعت اور مذہبی زبان میں ایکٹنگ کو نفاق کہتے ہیں سیدھی بات اگر ایک مہینے کی توبہ ہے ایک مہینے کے لیے بدلنا ہے تو اس کو ایکٹنگ کہیں گے اور شریعت کی زبان میں اصطلاحی زبان میں اسی ایکٹنگ کا نام نفاق ہے یہیں سے نفاق شروع ہوتا ہے ظاہر میں ایک باطن میں ایک
تو دراصل ہماری زندگیوں میں ایک ایسا خاکہ ہونا چاہیے، ایک ایسی مقصدیت اندر طاری ہونی چاہیے رمضان کے اندر اندر ہی، کہ ہم تہیا کر لیں کہ شوال سے شعبان تک پھر جو زندگی ہوگی میں نے اس میں جو پایا اس کو میں حاصل کروں گا، بلکہ پریکٹیکل عمل کر کے بتاؤں گا، تاکہ ہمارے ایمان کی بڑھوتری بھی ہو، یا بڑھوتری نہ ہو تو کم از کم اس ایمان پر تو قائم ہوں جو رمضان المبارک میں ہمیں عطا ہوا ہے. بغیر حرکت کے کسی جگہ قائم رہنا بھی مشکل ہے، اگر نیچے مائنس نہ جائیں تو کوئی مسئلہ نہیں، لیکن کم از کم جو تقوی ہم نے حاصل کیا ہے، جو ڈر اللہ کا ہم نے حاصل کیا ہے، جس کے اندر ہماری تبدیلیاں ہوئی ہیں، کم از کم ان چیزوں کو تو ہم کیا کرنا چاہیے، اگلے پورے سال کے لیے تعین کرنا چاہیے کہ اس پر ہم عمل کریں گے. جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو بتایا روزے کی مقصدیت، حالانکہ ہر وہ عبادت جو کہ اللہ نے مشروع کی ہے اس کی مقصدیت تقوی ہی ہے. آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ نماز دراصل تقوی کے بغیر ہو جائے گی، حج تقوی کے بغیر ہو جائے گا، اور اسی طرح دوسرے ارکان دوسری عبادتیں تقوی کے بغیر اللہ قبول کر لے، لیکن صیام اور روزے کو مخصوص طور پر فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، کہ دیکھو اس کا خاص مقصد تقویٰ ہے. تو گویا کہ ہر عبادت تقوی ہی کی اصل میں متقاضی ہے، لیکن اس کو پاور اور اس کو دینے والی جو ظاہراً چیز ہے سب سے اہم، وہ روزہ ہے. آپ گھر میں اکیلے بیٹھے ہوئے ہیں، فریج میں سامان موجود ہے، بھوک لگی ہوئی ہے، 12 گھنٹے کا وقت ہے، لیکن آپ کھائیں گے؟ نہیں کھائیں گے. روزے میں اس واسطے نہیں کھائیں گے کہ رب دیکھ رہا ہے، اور یہ رب دیکھ رہا ہے کا تصور اصل میں اس حد تک دیا گیا کہ حلال چیزیں تو ہمیشہ حلال ہوتی ہیں، لیکن رمضان میں وہ بھی حرام ہو جاتی ہیں، کہ دیکھو رب دیکھ رہا ہے. اس حیثیت سے تم کیا کرو، رکے رہو تو بقیہ 11 مہینوں میں رب نہیں دیکھ رہا. یا اللہ تبارک و تعالی نے تمہیں چھوٹ دے دی ہے کہ جو چاہے کرو، یا قرآن میں کسی آیت میں کہہ دیا گیا ہے کہ دیکھو بھائی رمضان میں جو چیزیں تم کرتے ہو، جو ڈرتے ہو، ان سب کے علاوہ تم شوال میں شروع کر دو، جو چاہے اللہ معاف کرنے والا ہے. ایسی کوئی آیت ہے یا حدیث ہے کہ اس کے اندر تبدیل ہو جائے انسان؟ تو وہ جو رب دیکھ رہا ہے کا تصور آپ کو رمضان المبارک میں صیام میں تھا، وہی چیز اپنے آپ کو کیا ہے پورے 11 مہینے میں آپ اس کو اسٹیبلش کریں. اس حیثیت سے میں آپ کے سامنے تاریخ کو ٹٹول رہا تھا تو بڑی مناسبت سے ایک ایسا واقعہ آیا جس کا میرا مرکزی مضمون یہاں پر وہی ہوگا، اسی حیثیت سے میں نے تلاوت بھی کی ہے آل عمران کو جہاں اشارہ کیا گیا. تاریخ میں آپ ڈھونڈ جائیے شوال میں کیا کیا واقعات ہوئے ہیں، ان میں ایک نمایاں ترین واقعہ غزوہ احد ہے. بعض مفسرین کہتے ہیں کہ شوال کے ابتدا میں ہوئی، بعض مفسرین کہتے ہیں کہ شوال کے درمیان میں، لیکن یہ حقیقت ہے کہ شوال میں ہوئی، اور تاریخی اعتبار سے میں سمجھتا ہوں اصح ترین ڈیٹ 7 شوال، گویا کہ اسی مہینے کے 7ویں تاریخ جو گزر چکی ہے. اور اس سے پہلے آپ کو معلوم ہو 2 ہجری میں 17 رمضان المبارک کو غزوہ بدر ہو چکی تھی، اور یہ 3 ہجری شوال میں تھا. تو اس حیثیت سے مناسبت آپ دیکھیے، رمضان المبارک کا سب سے پہلا روزہ فرض ہوا وہ بھی 2 ہجری میں تھا. وہ بھی کہاں تھا؟ 2 ہجری میں تھا. گویا کہ جس سال رمضان المبارک کا روزہ فرض ہوا اسی سال مسلمانوں کو اتنی زیادہ پریشانی اور تکلیفات سہنی پڑی کہ اس رمضان المبارک میں روزہ ہونے کے باوجود 17 رمضان المبارک میں جنگ بدر پیش آئی، جو کہ معرکۃ الکبریٰ، غزوہ کبریٰ، بدر الکبریٰ، اسلام کی سب سے بڑی جنگ، حالانکہ تعداد 13 تھے اور ادھر 1000 تھے، لیکن سب سے زیادہ اگلے مستقبل پر جو کچھ بھی ہونا تھا وہ اسی جنگ پہ منحصر تھا، جس کی وجہ سے اللہ کے رسول نے اس میدان میں جب سجدہ ریز ہوئے تو لب پہ جو دعا آئی وہ تاریخ میں ثبت ہو گئی، اللہم ان تہلک ہذہ العصابہ. یا رب کیا دردمندی ہے، دیکھیے اس میں
اور صحابہ کی کیسی تعریف کو بھی یہ دیکھی اور نبی کیسے پکار رہا ہے دیکھیے، اللہ کی رحمت اور جلالت کو کس طرح کیا ہے جوش میں لا رہا ہے دیکھیے، اللہم ان تہلک ہذہ العصابہ لن تعبد ابدا، اے اللہ اگر یہ چھوٹی سی جماعت آج مار کھا جائے گی، مر مٹ جائے گی، نست و نابود ہو جائے گی، تو پھر تو زمین میں کوئی عبادت کرنے والا نہیں رہے گا، پھر زمین تیری عبادت سے خالی ہو جائے گی ابدا قیامت تک. آج اس ٹکڑی کو بچا لے، آج ہمیں فتح دے دینا. حالانکہ رب کی راہ میں لڑ رہے ہیں، ہم کوئی نیکی کرتے ہیں تو ہمارے اوپر ظلم یہ ہوتا ہے کہ اللہ ہمیں کیا قبول ہی کرے، ورنہ تو ہم کیا پوچھیں گے. یہاں تو پورا تن من دھن جان لگا دیے، پھر بھی اپنے اوپر کوئی بھروسہ، اپنے اوپر کوئی تناوٹی، اپنے اوپر کوئی اعتماد نہیں ہے، بلکہ نبی مل کے دعا کر رہا ہے کہ ان تہلک ہذہ العصابہ لن تعبد ابدا، اللہ اس چھوٹی سی ٹکڑی کو کیا ہے اگر ہلاکت کا سامنا کرنا پڑا تو پھر تو کیا ہے زمین میں عبادت کرنے والا کوئی نہیں ہوگا. حتیٰ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سجدریز ہیں، اتنی رقت تاری ہے، اتنی رقت تاری ہے کہ ہوش نہیں ہے کہ کس طرح کیا ہو رہا ہے. اوپر کی چادر کندھے سے سرکتی سرکتی یہاں تک کہ کیا ہے ننگا بدن ہو گیا، اور اللہ کے رسول آہ وزاری میں مصروف ہیں. ابو بکر جب وہ چھپر کے اندر آتے ہیں تو رضی اللہ عنہ چادر کو سیدھی کرتے ہیں اور التجا کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول بس کیجئے، بس کیجئے، اللہ ہمارا ضرور ساتھ دے گا. آپ کیا ہیں رونے سے کیا ہے اٹھئے، اللہ تبارک و تعالی ہمارا ساتھ دے گا. اس حالت تک اللہ کے رسول سجدہ ریز ہوتے ہوئے دعا کر رہے ہیں، یہاں تک کہ اللہ کے رسول بعد میں مسکراتے ہوئے اٹھے، کہا کہ ابو بکر اب مجھے اطمینان ہے، ابھی وحی آئی ہے، سیحزم الجمع ویولون الدبر، یہ جھتا شکست کھائے گا اور پیٹ پھیر کے بھاگے گا. اللہ نے واقعتاً کیا ہے پیشن گوئی اور خوشخبری عطا کر دی. تب کہیں جا کے اللہ کے رسول کو اطمینان. یہ بدر کا واقعہ کب ہو رہا ہے، کب ہو رہا ہے؟ 17 رمضان 2 ہجری، اور شوال 3 ہو رہا ہے، اور 7 شوال ہے، جنگ بدر پیش آ رہی ہے. تو گویا کہ رمضان ختم ہوا اور شوال شروع ہوا، جہاں پر ہم داڑیاں منڈوا کے پھر بھی کیا ہے فریش ہو کے اسمارٹ بن جاتے ہیں، اسی میں جو پریکٹس انہوں نے رکھا، پھر ایک نئی جنگ سامنے آ کے کھڑی ہوئی تھی، اور یہ جنگ بدر سے زیادہ اہمیت اور بدر سے زیادہ مقابلے میں سخت تھی. ٹریننگ کے بعد پریکٹس شروع ہو رہی ہے، یہ نہیں کہ ٹریننگ کے بعد بھول گئے کہ کیا ہوا تھا. اور آپ بھی کیا کہیں گے اس شخص کو بدبختی تو کہیں گے جو 3 مہینے کا ٹریننگ کمپیوٹر کورس کرے، جب مکمل کر دے تو جاب سے انکار کر دے، تو اب کیا بولیں گے؟ ارے بیوقوف، ٹریننگ کیا کیوں؟ اچھی جاب ہو اور اس کے ساتھ تجھے پیسہ ہو. یہی حالت ہم بھی کرتے ہیں. رمضان المبارک میں ٹریننگ لیا، جب جاب کا اصل موقع آیا، تمہارے 11 مہینے جس میں تم اب اس کو جو پایا ہے اس کو تن من دھن لگا کے اسٹیبلش کرو، دین کے کاموں میں اور آگے بڑھو. جو سیکھا ہے، ایک صفحہ پڑھتے تھے تو بعد میں 3-3 صفحے قرآن مجید پڑھو، علم حاصل کرو، کورسز جہاں ہو رہے ہیں وہاں دوڑو جاؤ، اور خواتین کے اندر کے بے حجابی جو تھی اس کو ختم کرو، اور زیادہ کیا ہے اللہ کے دین کے لیے لگ جاؤ. یہ ہمارا پورا معاشرہ جو تبدیل ہونے کا سال اور مہینہ شروع ہوتا ہے شوال کا، اس میں ہم سست ہو جاتے ہیں. حالانکہ تمہیں کیا ہے اس ٹریننگ کی پریکٹس شوال سے لے کر شعبان تک کرنی چاہیے، اور شعبان آتے آتے شاید بیٹری ڈیچارج ہو جاتی ہے تو پھر اللہ رمضان لاتا ہے کہ ریچارج کر لو، پھر شوال سے شروع ہو جاؤ. یہ مہینہ، یہ سال ہے جو آ کر آپ کے لیے رکھے گئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ، غزوہ احد کا جو واقعہ ہمیں سیرت کی اتھینٹک کتابوں میں ملتا ہے، میں آپ کے سامنے رکھ دوں، ذرا اپنے ایمان کو تازہ کرو، پھر دیکھو کہ ہمیں آج کیا کرنا ہے، ٹوڈے ہم کیا کر سکتے ہیں اسلام کے لیے. اس زمانے میں تو جنگ تھی، کیا آج ہم تلواریں اٹھا لیں اسلام کے لیے؟ کیا یہ صحیح سپورٹ ہوگی اسلام کی؟ یا دہشت گردی شروع کر دیں اسلام کے لیے؟ یا کوئی ایسی چیز کریں جو اسلام پہ دھبا ہو اور آپ کہیں کہ نہیں جی ہمیں کیا ہے سیرت میں ایسے ہی جنگیں ملی نا.
میں عموماً جنگوں کا تذکرہ کرتا ہوں تو ایک سوال ضرور کرتا ہوں عوام سے، بھائی تم اتنا بتا دو کہ اسلام کا مزاج جنگی ہے یا امنی ہے؟ ادنا سے ادنا ترین مسلمان بھی یہ نہیں کہے گا کہ جنگی ہے، خواہ وہ کتنا ہی نا سمجھ کیوں نہ ہو. اللہ کے رسول کا مزاج، صحابہ کا مزاج، اسلام کی شریعت کا مزاج کیا جنگ کرنا ہے یا امن کرنا ہے؟ بظاہر جواب اس کا یہی ہے کہ امن پسند ہے اور امن کو قائم کرنا ہے. دیکھیے امن پسندی ہے اور امن کو قائم کرنا ہے تو پھر جنگ کیوں؟ میں آپ کو ایک مثال سے سمجھاتا ہوں. دیکھیے امن کو قائم کرنے کے سلسلے میں بھی کبھی کبھی جنگ کرنا پڑتا ہے، جیسے غنڈہ گردی کرنے والا بھی مارتا ہے، پولیس بھی مارتی ہے، دونوں ایک ہی کام کرتے ہیں. لیکن غنڈہ گردی کرنے والا دراصل جو مارتا ہے وہ دہشت گردی ہے، پولیس جو مارتی ہے وہ سپورٹ ہوتی ہے قیام امن کے لیے. اس کو ضروری ہوتا ہے کبھی کبھی کہ مارنا ہے، لیکن وہ مار دہشت گردی نہیں، وہ مار ہم ہی کہتے ہیں کہ وہ سپورٹ ہم ہی فراہم کرتا ہے امن کے لیے. ہمارا کوئی مسئلہ ہوتا ہے ہم دوڑے بھاگے جاتے ہیں پولیس اسٹیشن رپورٹ کروانے تاکہ وہ ہمیں سپورٹ کرے. تو جتنی جنگیں اللہ کے رسول کی وہ امن کے قیام میں پولیس والا کام ہے، غنڈہ گردی والا نہیں. جب قیام امن کے لیے معاملہ اٹھا، حتی الامکان پرہیز کیا گیا بھائی چارے سے نافذ کریں، لیکن جب اس حد تک 14 سال کی محنت پہ نتیجہ کیا نکلا کہ ان مشرکین مکہ پیچھا نہیں چھوڑیں گے اور قیام امن امن قائم کرنے والی جماعتوں کے پیچھے یہ پڑے رہیں گے، تو تب کہیں جا کے حکم ملا کہ اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا وان اللہ علی نصرہم لقدیر. اس سے پہلے تو کفو ایدیہم، ہاتھ باندھ کے رہو کا مسئلہ تھا. مکی زندگی کے پورے 13 سال یہی حکم تھا، مار کھاؤ مارو نہیں، ہاتھ نہیں اٹھانا ہے، باندھ کے رکھنا ہے. جو کچھ بھی وہ کر رہے ہیں اس پر کوئی جوابی کاروائی نہیں، خاموش. حتیٰ کہ تمہیں کیا ہے، ریت پہ لٹا دیا گیا ہو، انگاروں پہ لٹا دیا گیا ہو اور اوپر سے کوئی سل رکھ دی گئی ہو، تب بھی جواب نہیں. حتیٰ کہ خباب نے صرف اتنا کہا آ کے، اللہ کے رسول ان کو بد دعا کیوں نہیں کرتے؟ اللہ کے رسول ٹیکہ لگائے ہوئے تھے، ٹیکا چھوڑ کے بیٹھ گئے اور کہا کہ خباب اتنی جلدی تم نے کیا ہے ہار مان لی، اتنی جلدی تم نے بد دعا کے لیے ریکویسٹ کر دی. پچھلی امتوں پر تو کیا ہے آدھے آدھے کیا ہے انہیں چیر دیا گیا اور کسی کو آدھا دھڑ دفنا کے کیا ہے ان سے زندہ الگ الگ عضو کاٹ لیے گئے، تبھی بھی انہوں نے اف نہیں کی. تو یہ دراصل زمانہ خاموشی سے صبر کرنے کا ہے، مار کھانے کا ہے، مارنے کا نہیں. 14 سالہ مدت کے بعد اللہ نے حکم دیا کہ چلو اب تمہارے لیے کیا ہے جائز ہے، ہم نے تمہیں اجازت دی. اذن للذین، ہم تمہیں اجازت دے دی، جت ظلم تم نے 14 سال سہا ہے اب اس کا جواب دو. اب ان لوگوں کے لیے کیا ہے، اگر یہ لوگ اب بھی زیادتی کریں تو اب اس کا باقاعدہ طور پر تم بھی جواب دے سکتے ہو. تب کہیں جا کے اللہ کے رسول نے حکم دیا کہ چلو اگر یہ لوگ پھر روگردانی کریں گے، حملہ کریں گے، تو ہم بھی کیا ہے ان کے اوپر حملہ کریں گے. تو 2 ہجری میں بدر اور 3 ہجری میں کیا ہے احد پیش آئی. شوال کا زمانہ تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مشورہ کیا. ہاں ہمارا حال ہوتا تو کیا بولتے، اللہ کے رسول ابھی تھکے ہوئے آئے، ہاں پورا رمضان کا مہینہ تھا، ساتھ میں بدر تھی، اتنا مسئلہ ہوا، ابھی عید گزار کے 6 دن بھی نہیں گزرے پھر ایک جنگ کے لیے آپ کہہ رہے ہیں، ذرا تو ریسٹ ہونا چاہیے نا. ہم کہتے ہیں نا جی بڑا تھک گئے ہیں رمضان میں، کیا کر کے، عبادت کر کے، جنگ کر کے نہیں، ہاں وہ بھی ٹھنڈے ٹھنڈے کھانے 4 وقت کھا کر، ہاں ادھر گنجی بڑے چلتے رہتے ہیں، پھر اس کے بعد افطاری ہے، پھر سحری ہے، پھر رات کے ہیں، ٹھوستا رمضان میں کیا ہے اور موٹا ہو جاتا غیر رمضان سے زیادہ، اور اس کے بعد مسائل ہی مسائل. خیر صحابہ یوں نہیں تھے، اللہ کے رسول نے مشورہ کیا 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 جائے، باہر نکل کے جنگ کی جائے یا مدینے آنے تک ہم کو انتظار کرنا چاہیے.
सहाबा की मेजॉरिटी जो थी वो थी कि अल्लाह के रसूल नहीं, हमको इंतजार नहीं करना, हम बाहर निकल के जंग करें। अल्लाह के रसूल इनके जोश और खरोश को देख के मान लिया, वरना अल्लाह के रसूल की राय थी कि जंग यहाँ की जाए ताकि ये सेव है मदीना चारों तरफ से। लेकिन सहाबा की जो वलवला अंगेज तकरीरें थी और उसके साथ साथ वो साथ में आने के लिए जो उनके पास ताकत थी, ईमानी बातें थी, अल्लाह के रसूल ने किया कि चलो बाहर निकल के जंग। अब जब बाहर निकल के जंग करने का मौका आया तो अल्लाह के रसूल घर गए, कहा कि तैयार हो के आ जाओ, नबी जंग के लिए तैयार हो रहा है। या रब क्या मंजर होगा, वो मंजर भी अल्लाह के रसूल तलवार सजाए और दो जिरहें पहने, दो जिरहें एक नहीं, यानी लोहे के वेस्टकोट जैसे क्या होते थे तीर और दूसरे हथियारों से महफूज रहने के लिए, ऊपर जिरह लोहे का एक लिबास होता था जिसको पहनते थे। अल्लाह के रसूल ने दो जिरहें पहनी और बाहर निकल के आए तो मालूम हुआ कि जो तदबीर है वो तदबीर करनी चाहिए, तकदीर छुपी हुई है। इसका मतलब ये नहीं कि तुम क्या हालात को मालूम होने के बावजूद भी तदबीर न कहो और तवक्कुल अल्लाह का नारा दे के बैठ जाओ कि भाई अल्लाह तबारक व तआला चाहेगा तो कर देगा, भाई अगर तकदीर में होगा तो होगा, लेकिन हम क्यों करें। ये दरअसल याद रखो, ये दरअसल इस्लाम का मिजाज नहीं है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया ऊन को बांध के रखो फिर अल्लाह पर तवक्कुल करो। आप इतने अल्लाह वाले बन जाएं कि आके कहें कि भाई ऊंट को मैं बांधता वगैरह नहीं, तकदीर में रहेगा तो वो इसी दरवाजे के पास खड़ा रहेगा, मैं जाके अंदर काम करके आता हूं तो कोई दूसरा ऊंट को पकड़ के ले जाएगा। गाड़ी ला के रखिए, लॉक नहीं किए, हाँ, और कह दिए कि अल्लाह पे बड़ा भरोसा है, फिर आके बैठ गए खुतबे में, बाहर गए तो गाड़ी गायब, तो फिर तो क्या है, ये क्या है जी ट्रिप्लिकेट एरिया में चोरी ज़्यादा हो गई। तो नहीं नहीं तुम्हारी अपनी गलती भी है, तुम्हें क्या है नेक लॉक करना चाहिए था। तवक्कुल अल्लाह की मुनाफी नहीं है तदबीर। फिर अल्लाह के रसूल दो जरा पहनते क्यों, ये बतलाना मकसूद था कि उम्मत को तदबीर करनी चाहिए, तकदीर छुपी हुई है, तुम्हें जो अमल तदबीर से करना है वो तदबीर करना ही है। और जब तुम्हें मालूम हो जाए कि हालात खतरे के हैं तो याद रखो तुम्हें और ज्यादा तदबीर करनी चाहिए, एक जरा की जगह दो जरा पहननी चाहिए। आज भी हालात कशीदा हैं, आज भी हालात बदल रहे हैं, हर तरफ नारा है हालात बदल रहे हैं, लेकिन अल्लाह के लिए बतलाइए मुसलमानों, तदबीर के लिहाज से भी आपके जहनों में कोई बात चल रही है कि भाई हालात बिगड़ते जा रहे हैं, गवर्नमेंट ने जहां तक हमें इजाजत दी है, कानून ने इजाजत दी है, उसके अंदर हम मुसलमानों के बचाव की और मुसलमानों की बेटियों की, हमारे कौम की क्या अच्छाई और नौजवानों के लिए हम क्या तदबीर कर रहे हैं जिसकी वजह से क्या है अगले जमाने में हम अपने आप को महफूज समझ सके। चारों तरफ नारा तो है हालात खराब हो रहे हैं भाई, हालात खराब, लेकिन तदबीर क्या की उसके लिए, क्या कुर्बानियां दी उसके लिए, तुमने क्या सोचा उसके लिए, नहीं। कोई अवामी सिला रहमी के एतबार से, अब देखिए पानी की सख्ती उठा लीजिए, मैं हमेशा ये जिक्र कर रहा हूं क्योंकि आज हमारी माएं बहनें सिर्फ और सिर्फ जो अच्छी निकाब वाली भी थी पानी की वजह से बेपर्दा हो रही है, दिल दुखता है। जिम्मेदार अफराद, पैसे वाले अफराद कोई ना कोई तदबीर करें, 20 25 या 60 किलोमीटर दूर जाएं, दरिया की तरफ देखें, वहां पर अच्छा पानी है, वाटर प्लांट तैयार करें, 5-6 लाख रुपये या 4 लाख रुपये में मसला हल हो जाएगा। फिर उसको क्या है ट्रांसपोर्ट अच्छी दे और एक कैन पानी जो 25-35 होते जा रहा है 40 होते जा रहा है 5 रुपये को दे यहाँ के आवाम को ला के, ताकि घर में पानी हो, कम से कम एक कैन पानी एक दिन को एक घर के लिए 5 रुपये में दे, कोई बड़ी रकम नहीं है। आप यहाँ से 15 किलोमीटर के बाद चले जाएं दरिया की तरफ, तकरीबन पानी ही पानी है, वहाँ वाटर प्लांट तैयार करने के लिए 5-10 लाख रुपये के अंदर मामला हल हो जाएगा। अहले खैर हजरात बैठे, ट्रांसपोर्ट चार्जेस वो 5 रुपये से निकल जाएंगे जो आप लेंगे, लेकिन हर घर को एक टैंक पानी तो मिलेगा। इनकी सकत नहीं है कि 35-40 रुपये देकर एक टैंक पानी ले,
खाने के लाले पड़े हुए, लेकिन तदबीरी एतबार से हम कहाँ सोचते हैं ये काम। हालांकि वही बिजनेस की हैसियत से हजारों तक की में सोचते हैं, लाखों पैसे डालते हैं और सबका सब क्या है नुकसान में हो जाता है, फिर बार डालते हैं और एक बार। लालच यह है कि बिजनेस में आएगा, अरे ये अल्लाह के लिए और कौम के लिए कुछ काम करो तो अल्लाह तुम्हें इतना देगा कि संभाल नहीं पाओगे। मैं ये कल परसों से सोच रहा हूं कि ये काम किसी को बताऊं, आज जुमा आ गए, ख्याल आ गया मुझे, पता नहीं कोई बंदा इस पर काम कर ले, कम अज कम हमारे अतराफ के एक लिए कोई एक कैन पानी मिल जाए 5 रुपये में। कई जगह मैंने देखा था ये सिस्टम, 5 रुपये में कैन फराहम करते हैं। कई दूसरे स्टेट में मैंने देखा, गाँव में देखा, बिल्कुल गांव उजड़ है, लेकिन क्या है वहां पर लोगों ने किया है, बल्कि क्या है सिस्टम ही ऐसा बनाया है कि 5 रुपये का सिक्का डालो, एक कैन पानी आएगा, ले पकड़ो जाते रहो, कोई वहाँ निगरानी करने वाले की ज़रूरत नहीं, कोई वॉचमैन की ज़रूरत नहीं। मशीन ही प्लांट ऐसा तैयार किए हैं कि सिक्का डालो तो तुम्हें एक कैन पानी आ जाएगा, पानी लेके घर को जाओ। तदबीर हमारे पास अल्लाह ने जो ताकत और जहन दिया है उससे करनी चाहिए, तभी इंसान है। मैं मेरे बच्चे दूसरे सब लुच्चे तो वो तो जानवर भी करता है। कुछ बढ़ के सोचो, आगे बढ़ के सोचो, कुछ कौम के लिए भी कुछ करके मरो, ताकि हमें अल्लाह के पास देने के लिए कुछ हो के अल्लाह मेरे इस्तेताद पे जो था मैं मेहनत करता रहा यहां तक कि तेरे पास पहुंच गए। तो दो जिरह पहन के आए थे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और बात सहाबा को मालूम हुआ कि रसूल असल में चाहते ये थे कि मदीने में जंग करें, और शायद हमारे इसरार से मान गए। तो सहाबा ने इल्तिजाए कि अल्लाह के रसूल, अगर आपकी चाहत ये नहीं है आप बाहर निकल के जंग करें, हमारी बात की वजह से आप बाहर ना निकलें, हम राजी हैं आप कहें कि मदीने में जंग करें, मदीने में बाहर निकल के जंग करें, बाहर निकल। तो अल्लाह के रसूल ने मुस्कुरा के कहा कि नबी की ये शान नहीं कि जब वो जंगी लिबास पहन ले तो बगैर जंग किए फिर निकालते, बस अब पहन लिया पहन लिया, अब कोई बात नहीं अंदर रहने की, अब निकलो बाहर निकलो। यही है वशाविरहुम फिल अम्र फइजा अज़मता फतवक्कल अला अल्लाह। भाई जो भी मामला हो ये नहीं कि वन मैन शो हो जाए, मशवरा करो, लेकिन मशवरे में एक बात तय हो जाए, होने के बाद तुम्हें नजर आ रहा है कि गलत है, नहीं होगा, कमजोरी हो रही है, फिर वापस ना पलटो, आगे बढ़ जाओ, अल्लाह तवक्कुल, अल्लाह देने वाला है। बार बार कुछ बातें हुई बार बार तोड़ दी, बार बार कुछ बातें हुई बार बार तोड़ दी, ये दरअसल कम हिम्मत और कम जर्फी की बात है। फिर इंसान अपनी हिम्मत ही खो देता है, कुछ काम ही नहीं कर सकता। दीनी मामलात में ये चीज़ ये सुलूक हमें मिलता है कि जब आजम हो गया निकल जाओ, अब जो भी हो सो हो, अल्लाह तवक्कुल। हमने तो क्या है बाकायदा तौर पर मशवरे के बाद तय कर लिया है, अब आगे पीछे हटेंगे नहीं, निकलेंगे जरूर निकलेंगे। अब अल्लाह के रसूल ने कुल सहाबा को जमा किया तो पूरे निकले 1000, मुकाबला 3000, निकल के जा रहे थे। अब्दुल्ला इब्ने उबई ने कहा, आपने तो बच्चों की बात मान ली, मेरे जैसे क्या है जहां दीदा सरदार तजुर्बेकार, हमारा तो यही कहना था कि अब से बेहतरीन जंग हो सकती तो मदीने के अंदर। आप छोटे जोश में जो आए बच्चे, उन्होंने कहा कि बाहर निकल के जंग करो, आप उनकी बात मान ली। देखिए कभी कभी क्या है, कभी कभी क्या है, निफाक ऐसे भी जाहिर होता है। असल वो जंग करना ही नहीं चाहता था, वो तो उसे ऐसा लग रहा था कि आंखों देख के मौत के मुंह में जा रहा है, वो चाहता ये था कि यहीं पर रह जाए और जंग के मौके पर कहीं गुम हो जाए। लेकिन अब बाकायदा बाहर निकल के जाने का मौका आया तो इसके दिल में आया कि अरे ये तो क्या है जी, खुदकुशी है, कहां हम कहां वो, किसी भी तरह मारे जाएंगे। तो ला के रखा कौन सी बात, जो बुनियाद ही नहीं थी, जिसको लाना ही नहीं था। बाज लोग यहां भी बहुत से होते हैं मिजाजन, जमाती जिंदगी में सब पेश आता है, लेकिन शर्त यह है कि जमाती जिंदगी में, फर्दी जिंदगी में नहीं आता। मीटिंग में तय हुई बात क्या करना है कि भाई भाई देखो बहुत गर्मी हो, मैं मिसाल के लिए कह रहा हूं ताकि आपको समझ आ जाए, बहुत गर्मी हो रही क्या करना है भाई, एसी लगाना है, कितना डालना है भाई, हर मेंबर डाल दिए 2000, बात तय हो गई।
پہلے ہی کوئی مخالفت کر رہا تھا, کیا ضرورت ہے, ونڈوز تو ہیں کھلے ہوئے ہیں, صحابہ اس زمانے میں نماز نہیں پڑھتے تھے کیا, یہ سی ضروری کیا. نہیں بھائی, آج کا مزاج کچھ, آئے نمازی تو کیا ہے, بڑے آرام کے ساتھ نماز پڑھ کے جائے, لگائیں گے. ایک متفق ہو گئے بہت سے لوگ ذمہ داروں میں سے. اب ڈالنے کا موقع آ رہا تھا تو اب اس کو بھی 2000 نکالنا ہے. بھائی میں پہلے بولا بھائی وہ فلاں برانڈ کے لیے, انہوں نے یہ برانڈ کے لیے بولے تو میں دیتا نہیں بھائی پیسہ. برانڈ کا مسئلہ نہیں, اسے 2000 نکالنے کا مسئلہ. کون سی بھی برانڈ کے اندر مسئلہ نہیں تھا, وہ مسئلہ بنایا اس واسطے کہ اس کی کمزوری چھپ جائے. یہ 2000 دینا ہی نہیں چاہتا تھا پہلے روز سے. بے آئینی یہی حال ہے, یہاں بچوں اور بڑوں کا معاملہ تھا ہی نہیں. یہ تو اس میں بڑے صحابہ بھی تھے, بچے بھی تھے, جوش بھی تھا, اللہ کے رسول بھی کیا مان گئے تھے, اصل میں یہ آنا چاہتا ہی نہیں تھا. اب دراصل کیا ہے, یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ میں نہیں آ سکتا کیونکہ مسلمان ظاہر میں ہے, رسول کی مخالفت تو نہیں کر سکتا. اس نے کہا کہ دیکھو جی, آپ نے بچوں کی بات مان لی ہے باہر نکل کے, اب پھر ہی میری عزت کیا رہ گئی, میں تو واپس جا رہا ہوں. صحابہ نے بہت سمجھایا, اور بدبخت نے صرف اتنا نہیں کیا کہ آپ واپس لے لیا, بلکہ کہا کہ دیکھو میرے ساتھی جتنے بھی وہ بھی جائیں گے, 300 افراد نکل گئے, پہلے تھے ہی 1000, اب 700 رہ گئے. اب اس موقع پہ تصور کر کے دیکھیے کہ صحابہ پر کیا بیتے گی کہ پہلے ہی تگنے لشکر سے جا رہے ہیں 3000 کا مقابلہ, اور آخری میں آ کے ہاتھ چھوڑ رہا ہے اور 300 افراد کو لے کے جا رہا ہے, اب باقی بچے 700. اس وقت ایمان کیا ہو رہا ہوگا صحابہ کا, لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بات بس تھی کہ اللہ توکل, آگے بڑھو. اللہ نے منافقین کو ظاہر کر دیا کہ کون منافق ہے کون مخلص ہے, جانے والوں کو جانے دو, تم آگے بڑھو. یہ جماعتی مقابلے میں, جماعتی زندگی میں بہت بار آئے گا, ایسی رکاوٹیں آئیں گی کہ دل بیٹھ جائے گا کہ بھائی مجھے آگے کرنا ہے نہیں کرنا ہے. تو مزاج بنا لینا چاہیے کہ جانے والوں کو جانے دو, سب جان بوجھ کے جا رہا ہے چلے جاؤ, کوئی مسئلہ نہیں. اللہ نے ظاہر کر دیا کہ کیا ہے, کس حد تک تم مخلص ہو جماعت کے ساتھ. ہم جو آگے بڑھیں گے بڑھیں گے ہی, ایک دو سے ہی پھر آگے بڑھیں گے تو پھر اللہ کیا ہے 100-200 کر دے گا, لیکن پیچھے ہٹنا تو نہیں, آگے بڑھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہنچے, مقابلہ بالکل کیا ہے اپنی طرف, یعنی پہاڑی طرف تھا اللہ کے رسول کا, اور سامنے لشکر تھا, پیچھے پہاڑی تھی, اور پہاڑی پر سے تو کوئی آ کے حملہ نہیں کر سکتا تھا, تو سمجھیے کہ تین طرف قدرتی پروٹیکشن تھا. اب جا کے کبھی اللہ تعالیٰ آپ سب کو, ہم سب کو نصیب فرمائے, عمرہ کیے ہیں تو پھر دوبارہ, نہ کیے ہیں تو کیا ہے, اللہ تعالیٰ وہ کیا ہے غزوہ احد اور وہاں کی چیزیں, وہاں کی جگہیں, وہاں کا پہاڑ ہمیں دیکھنے کا اللہ تبارک و تعالیٰ شرف حاصل کرے, کیونکہ اللہ کے رسول نے کہا کہ احد مجھ سے محبت کرتا ہے, اور اللہ کے رسول نے کہا میں بھی احد سے محبت کرتا ہوں. وہ پہاڑ ہے جو ہمیں سپورٹ فراہم کرتا ہے, گویا کہ پتھروں کو بھی اللہ کے رسول اور ایمان کا احساس ہے, اس سے بھی بدتر انسان بن گیا تو پھر ہم کچھ نہیں کہہ سکتے, جسے احساس ہی نہیں ہوتا ہے. تو یہ پہاڑ جو تھا وہ بالکل تینوں طرف پروٹیکشن میں تھا, سامنے جو تھا وہ دراصل حملہ کرنے والا مضمون تھا, سامنے جو ہے وہ مشرکین مکہ تھے. صرف ایک جگہ تھی پیچھے میں, پہاڑ کیا ہے ایک ہی طرح کا نہیں ہوتا, کبھی کسی جگہ نیچا ہوتا, کبھی کیا ہے اوپر ہوتا, کبھی پھر نیچے ہوتا, ڈاؤن اپ ایسا ہے. تو ایک جگہ ڈاؤن اتنی زیادہ تھی کہ کوئی بھی انسان بھاگ کے آئے یا پھلانگ نہ چاہے تو پھلانگ سکتا تھا. تو اللہ کے رسول نے اس ڈاؤن پر, اس جگہ, اس درے میں عبداللہ ابن جبیر کے ساتھ 50 صحابہ کو کھڑا کیا, کہا کہ کچھ بھی ہو جائے اس جگہ سے نہ ہلنا, تمہارا کام جنگ کرنا نہیں ہے بل کہ یہاں دیوار بن کے کھڑے رہنا ہے تاکہ یہاں سے کوئی حملہ نہ کر سکے, سب سے کمزور پوائنٹ یہی ہے جہاں سے تمہارے لیے حملہ ہو سکے. عبداللہ ابن جبیر کھڑے ہو گئے, جنگ ہو بھی. میں تو سمجھتا ہوں آپ گھنٹوں میں کہہ لیجئے کہ اگر محاورتن کہے تو منٹوں کے اندر جنگ ختم ہو گئی, اللہ نے فتح دے دی. واقعات ایک الگ طرف, حضرت حمزہ کی شہادت, حضرت مصعب کی شہادت, یہ سب کیا ہے بڑے لمبے لمبے واقعات ہیں. مجھے کیا ہے اپنے مضمون کو ختم کرنا ہے, پھر پتہ نہیں کون سا جمعہ ملے تو میں کنٹینیو تو نہیں کر سکتا. اب ذرا غور کر کے دیکھو, ادھر دراصل کیا ہے جنگ ختم ہوئی, ادھر دراصل کیا ہے صحابہ نے جو مال غنیمت ہے وہ مال غنیمت اٹھانا شروع کیا. تو عبداللہ ابن جبیر کے جو ساتھی 50 تھے ان لوگوں کے اندر
سمجھنے کا اختلاف ہو گیا، ورنہ تو اللہ کے رسول کی نافرمانی کسی کو مقصود نہیں تھی. بعض ساتھیوں نے کہا کہ دیکھو اب تو جنگ ختم ہو گئی، دوسرے صحابہ جو کام کر رہے ہیں مال غنیمت اٹھا رہے ہیں، ہم بھی جائیں گے مال غنیمت اٹھائیں گے. حضرت عبداللہ ابن جبیر نے کہا کہ ہرگز نہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جب تک میرا حکم نہ آ جائے یہاں سے نہ ہلوں تو میں یہاں سے ہٹنے والا نہیں ہوں، آپ لوگوں کو بھی نہیں جانا چاہیے، ساتھ میں رہیں. لیکن کچھ صحابہ نے کہا کہ ہاں یہ ضرور کہا تھا یہاں سے نہ ہلنا، لیکن وہ وقت اس وقت تھا جب جنگ ہو رہی، تب تو جنگ ختم ہو گئی. یہ کہتے ہوئے 40 صحابہ نکل گئے آگے اور صرف 10 صحابہ درے پہ کھڑے رہ گئے. مخالفین مشرکین کی طرف سے جو جہاندیدہ تھے، خاص کر خالد بن ولید جو ابھی اسلام نہیں لائے تھے، انہوں نے دیکھ لیا ارے یہاں تو کمزوری ہے باقاعدہ، 10 صحابہ اور ان کے پاس 200 سواروں کا کیا دستہ تھا، 200 لوگ تھے ان کے پاس. انہوں نے ان 200 سواروں سے پچھلے سے درے سے داخل ہونا چاہا تو 200 کا 10 کیا مقابلہ کریں، ایک ایک کر کے شہید ہوتے چلے گئے، سب کے سب شہید ہو گئے، درہ خالی ہو گیا. تو خالد ابن الولید کا جو لشکر تھا وہ اندر داخل ہو گیا. اب مسلمانوں پر بالکل برعکس معاملہ ہو گیا کہ سامنے بھی دشمن نظر نہیں آ رہا ہے، پیچھے سے وار کر رہا ہے اور مسلمان کٹتے جا رہے ہیں، معلوم بھی نہیں ہو رہا ہے کہ کون وار کر رہا ہے، کیونکہ وہ پیچھے سے آئے تھے ادھر سامنے تھے. حتیٰ کہ اس واسطے ایسا بھگڑ مچی، ایسا افرا تفری کا عالم رہا. حذیفہ کہتے ہیں کہ میرے باپ کو خود مسلمانوں نے شہید کر دیا اور میں چیختا رہا میرا باپ یمان ہے، یمان ہے، یمان ہے، لیکن یمان کو خود صحابہ نے قتل کر دیا دشمن سمجھ کے. حالانکہ حذیفہ بن یمان دونوں صحابی تھے. اللہ کے رسول سے بڑا رنج تھا حضرت حذیفہ کو، کہا کہ میرے باپ کی تو بڑی تمنا تھی اللہ کے رسول اللہ کے راہ میں شہادت پا جائے، لیکن مجھے افسوس تو یہ ہو رہا ہے کہ صحابہ نے انہیں کیا ہے مار ڈالا. اللہ کے رسول نے کہا کہ حذیفہ یاد رکھو نیت ان کی جو تھی وہ ضرور ان کو ملے گا، خواہ وہ صحابی مارے وہ کیا ہے مشرکین مارے، وہ تو اللہ کی راہ میں ہی مارے گئے ہیں، انہیں شہید ہی کا درجہ ملے گا، تم بے فکر رہو، تب کہیں جا کے انہیں تسلی ہو. اتنی بکڑ مچی. اور اس کے بعد حضرت مصعب بن عمیر کی شہادت، جو کہ مصعب بن عمیر لگ بھگ اللہ کے رسول جیسے تھے، تو جس بدبخت نے قتل کیا تھا شہید کیا تھا اس نے نعرہ لگا دیا کہ میں نے محمد کو قتل کر دیا صلی اللہ علیہ وسلم، نعوذ باللہ. اب اس نعرے سے مسلمان اتنے گھبرائے کہ واقعتاً سمجھ لیا کہ اللہ کے رسول شہید ہو گئے، تو بہت سو نے جنگ چھوڑ کے بیٹھ گئے، بہت سے کیا ہیں پتہ نہیں کیا کرنا چاہیے اس واسطے کیا ہے بیٹھ گئے. یہ ایسی عجیب افراتفری مچی، حالانکہ اللہ کے رسول صرف زخمی ہوئے تھے، گھٹنے پہ موج آئی تھی، دندان مبارک جو شہید ہوئے اور خود کی کڑیاں چھپ گئی تھی، بس اتنا ہوا تھا اور خون جا رہا تھا. ادھر یہ حالت تھی، ادھر یہ حالت تھی، یہاں تک کہ مسلمان نہ فتح پائے نہ شکست، اسی طرح کیا ہے کفار نہ فتح پائے نہ شکست، ایسے ہی بغیر کسی کیا ہے اختتام کے ادھر صحابہ بھی سمٹ کے رہ گئے، ادھر کیا ہے مشرکین مکہ بھی تھکے ہارے واپس نکل گئے. ابھی اتنا مختصر میں اس واسطے کہا کہ اصل مقصود اس سے دو چیزیں مجھے بتلانا تھا جو جمعہ کا وقت ختم ہونے پہ آ رہا ہے. اللہ کے رسول کی اطاعت کتنی ضروری ہے ذرا دیکھو. اللہ کے رسول نے ایک حکم دیا تھا کہ درے سے نہ ہٹنا، جون ڈاؤن جو معاملہ ہے وہاں پر کھڑے رہنا، اور صحابہ نے باضابطہ اللہ کے رسول کی مخالفت کے لیے نہیں کیا، بلکہ سمجھنے میں انہیں کیا ہے دراصل غلطی ہوئی، اس کی وجہ سے انہوں نے وہاں سے جگہ چھوڑ دی. لیکن اس مخالفت کی وجہ سے جو فتح ہونے والی جنگ تھی وہ شکست میں تبدیل ہو گئی، ہار میں تبدیل ہو گئی، اور تقریباً 70 صحابہ شہید ہوئے. بدر میں 70 کفار مارے گئے، 70 قیدی ہوئے، 14 صحابہ شہید ہوئے، اور غزوہ احد میں 70 صحابہ شہید ہوئے. بالکل اس کا بعد ایک اجتہادی غلطی، وہ بھی بالنیہ بالارادہ نہیں رسول کی مخالفت کرنا، بلکہ کیا ہے سوچ کی غلطی، ایک اجتہادی غلطی بن بنائی فتح کو شکست میں تبدیل ہو گئی. مسلمانوں 24 آورس ہم غلطیاں کرتے رہیں کرتے رہیں کرتے رہیں، پھر امید ہو کہ ہمیں فتح ہو جائے دشمنوں پر، کون سی امیدیں لگائے بیٹھے.
ایمان اسلام کا کام کرنا ہے تو اس سے مبرہ نہیں ہو جانا کہ سنت نبوی سے ہٹ جاؤ یا اپنی عقل سے کام. پہلے اس کام کے لیے دائین کے اوصاف کیا ہیں جی؟ سب سے پہلے سنت میں آؤ، سنت کے لبادے میں آؤ، سنت کے عمل میں آؤ، پھر کام شروع کرو، تب کہیں جا کے سپورٹ ملے گا. ہاں، پہلے سنت دیکھو. فرنچ کٹ داڑھی ہے، فتح اللہ کو انعام ہے، بہت بڑا مبلغ کہتے ہیں، ٹی وی میں اس میں اس میں ان کے ویڈیوز چلتے رہتے. کیا ہے؟ اسلام کے لیے بہت بڑا کام کر رہے ہیں، غیر مسلموں میں دعویٰ کر رہے ہیں. خود کی حالت سنت پہ نہیں تو کون سا دعویٰ کامیاب ہوگا؟ ہاں جی. اور اس کے پیچھے ایک عوام جا رہی ہے، عجیب و غریب منطقے ہیں، عجیب و غریب معاملات، کہیں سے کہیں لا کے جوڑ رہا ہے. حضرت نوح کی بچھڑی ہوئی قوم ہے نوح، جو کہ ہندوستان میں ہے. اس واسطے ان کے نبی کو بھی ہم کو کیا ہے، نصارہ کی طرح مان لینا چاہیے، ان کا ذبیحہ بھی حلال، کیونکہ وہ بھی کسی نبی کی قوم ہی تھی. کیا کیا سوچ دل میں آ رہی، بکواس کیے جا رہے ہیں، لوگ پیچھے جا رہے ہیں. مجھے کسی نے سنایا تھا، میں نے کہا کہ بھائی اللہ کے لیے پہلے وضع قطع تو دیکھو، ان کے پاس پوری سنت نبوی پہ عمل کرنے کا پہلے معاملہ نہیں ہے. تو ان کے لیپ ٹاپ میں دیکھ دیکھ کے بولنے پر تم نے سمجھ لیا کہ بہت بڑے کیا علامۃ الدہر ہیں. سنت نبوی کی مخالفت کرتے ہوئے دین کا کام، یہاں پر جنگ کیا ہے، فتح شکست میں تبدیل ہو گئی. تو ہمارے پاس سب سے پہلے معیار یہ ہو کہ کرنا بھی ہو یا کرنے والوں کو دیکھنا بھی ہو تو سنت نبوی پہ پر کیے. ہاں، دوسری بات جو ہے یاد رکھیے مسلمانوں، تمہاری زندگی جب تک رہی تب تک اسلام کی نشر و اشاعت میں تم اپنا تن مندھن لگانا ہے. رمضان غیر رمضان کا کوئی مسئلہ نہیں. رمضان میں ایک اڈیشنل عبادت ہے جو روزہ و فرض ہوتی ہے، بقیہ دنوں میں نفل ہوتی ہے بس. لیکن اس کے لیے تن مندھن لگانا وہ ہمیشہ آپ کا حصہ ہے، اور آپ آگے بڑھ کے کیجیے. خاص کر وہ معاملات پہ غور کیجیے جو ہم تدبیری شکل میں عوام کو اور امت مسلمہ کو دے سکیں. رمضان المبارک کے بعد کھانا پینا آپ کو حلال ہے، اچھی طرح وقت پہ کھاؤ، بہتر سے بہتر غذا کھاؤ، بقیہ وقت میں بیٹھ کے سوچو امت کو کیا دے سکتے ہیں ہم، امت کے لیے ہاتھ سے ہم کیا کام کر سکتے ہیں. ایک جماعت بنو، ایک بہترین کارگزاری کرنے کے لیے تیاری کرو، اچھے اچھے آئیڈیاز جو آتے ہیں شیئر کرو اپنے دوستوں سے، پھر بیٹھ کے اس پہ گفتگو کرو، پھر آگے لے جاؤ تاکہ کیا ہے ہم امت کو کچھ دے سکیں اور انعام اعمال میں ہمارے جمع ہو جائے کہ کل ہم کو کیا ہے اچانک بھی اللہ کے حضور پہنچنا پڑے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس کوئی عذر تو پیش کریں کہ اللہ میں تو لگا ہوا تھا، اسی اثنا میں تیرا بلاوا آ گیا، تو شاہد ہے کہ میں کچھ کر رہا تھا. یہ نہیں کہ اللہ پوچھے کہ زمین میں کچھ ہو رہا تھا تم کیا کر رہے تھے، نہیں اللہ میں تو کیا بزنس میں لگا ہوا تھا اور چکر لگا رہا تھا کہ اچھی اچھی بہترین چیزیں اور ذائقہ دار چیزیں کون سی ہوٹل میں ملتی ہیں، وہ ہوٹل کو دریافت کرتا اور چیکنگ کرنے کے لیے خود جا کے کیا ہے ایک دعوت کھا کے آتا کہ کہاں بہترین ہے، اور دوسروں کو گائیڈنس کرتا کہ کون سی ہوٹل جانا ہے، بھائی میں بولتا ہوں یہاں کھایا ہوں بہت اچھا ہے جا کے کھاؤ، یہ کام کرتا رہا تو اللہ معاف کر دے. سوچو اپنے آپ کو، اللہ تبارک و تعالی کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے. اللہ تبارک و تعالی دین کے ساتھ استقامت کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. سب سے بڑی دعا تو یہ ہے کہ اے اللہ آج کے زمانے میں تیرے دین کے کام کرنے والوں میں میرا نام لکھ لے، ہم سب کا نام لکھ لے، جیسے ہم سب کو اکٹھا فرمایا ہے جنت الفردوس میں اکٹھا فرمائے. ھذا وبالله التوفیق صلی اللہ وسلم علی نبینا محمد. اسأل اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروا انه هو الغفور الرحیم.